ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا نبي فلا رسول بعدي ولا نبي بعدي أو كما قال صدق الله العظيم محترم مقام زینت مجلس شریعت اور طریقت کے جامع علم منقول اور معقول دونوں پر کمال دسترس رکھنے والے حضور مفکر اسلام حضرت قبلہ پیر سید صابر حسین شاہ صاحب حضرت پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب دیگر علماء کرام اور سلاخان عصام اور حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ختم نبوت کانفرنس کی آمد آمد ہے ہر طرف اس کا خوب شور بپا ہے اسی حوالے سے چند گزارشات اپنی اصلاح کے لیے اور آپ کے ذوق طبع میں اضافہ کرنے کے لیے کرنا چاہوں گا. یہ ایک ایسا موضوع ہے کہ جو قرآن مجید فرقان حمید کی 100 سے زائد آیات میں اور صحیح احادیث مقدسہ میں کم و بیش 200 کی تعداد میں بیان کیا گیا ہے, اور یہ وہ مسئلہ ہے جس کی سرکوبی کا حکم خود تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں دیا, اور جس کی تکمیل حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت کے اولین دور میں فرمائی, اور اس جنگ میں جو جنگ یمامہ کہلاتی ہے 700 کے قریب صرف حفاظ کرام نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. گویا یہ اتنا عظیم موضوع ہے اور اتنا اہم ہے کہ اس کے لیے 700 حفاظ کرام نے اپنی قربانیاں دی, جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. لہذا جب کبھی بھی جس دور میں بھی یہ فتنہ سر اٹھائے گا اس کے لیے اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی قربانی پسند کرے گا جو اسے محبوب ہوں گے. اس ختم نبوت کے موضوع پر اللہ تعالیٰ نے ابتدائے قرآن میں بیان فرما دیا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ, اور وہ اہل تقویٰ ہیں, وہ اہل ایمان ہیں جو اس پر ایمان لاتے ہیں جو آپ پر ہم نے نازل کیا ہے. وما انزل من قبلک, اور جو آپ سے پہلوں پہ نازل کیا گیا ہے. اگر کوئی بعد میں آنے والا ہوتا تو کہا جاتا ہے وما انزل من بعدک, اور جو آپ کے بعد نازل کیا جائے گا اس پر ایمان لاتے ہیں. اللہ نے اہل ایمان کے لیے دو باتیں بیان کی, جو آپ پر ہم نے نازل کیا ہے, جو آپ پر وحی کی ہے اس پر ایمان رکھتے ہیں, اور آپ سے پچھلے والوں پر. اگر بعد میں کوئی آ جائے اور اس پر ایمان لے کے آئے تو وہ شخص ایماندار ہے ہی نہیں. اللہ نے سورہ بقرہ کے آغاز میں ہی بیان فرما دیا, اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان رسالت و نبوت قد انقطعت, اب نبوت اور رسالت منقطع ہو گئی ہے. فلا رسول آبادی ولا نبی آبادی, اب کسی بھی قسم کا کوئی کسی جہت میں نہ رسول آ سکتا ہے نہ کوئی نیا نبی آ سکتا ہے. تو آتا ہے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے
اسے بھی بیان کر دیا. اور پھر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, اور اس واقعے کو یاد کیجئے جب اللہ نے نبیوں سے پختہ عہد لیا. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے میثاق النبیین فرمایا, میثاق الرسل نہیں فرمایا, کہ ہم نے رسولوں سے عہد لیا. اگر رسول ہوتا تو اس کا معنی پھر یہ ہوتا کہ اب بعد میں کوئی اگر نبی آ جائے تو یہ وہ تو اس میثاق میں شامل ہی نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے نبی کا استعمال کیا, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, تاکہ نبی بھی آ جائیں رسول بھی اس میں آ جائیں, کیونکہ ہر رسول نبی ہے لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا. لہذا میثاق النبیین فرمایا, اور پھر فرمایا لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول. لفظ ثم جو ہے یہ تراخی کے لیے آتا ہے. اس سے یہ بھی بتا دیا کہ وہ تمام نبی اور رسول جن سے میثاق لیا گیا, یہ نبی آخر زمان ان سب کے بعد میں آئے گا, کوئی ان کے بعد نہیں ہوگا. لہذا فرمایا ثم جاءکم رسول, کہ اس بنیاد پر تمام نبیوں اور رسولوں سے میثاق لیا جا رہا ہے کہ تمہیں نبوت و رسالت اس بنیاد پر دی جا رہی ہے کہ تم اس نبی آخر زمان کی حمایت کرو گے, ان کی مدد کرو گے, ان پر ایمان لاؤ گے. تو لہذا ہر جہت سے اگر آپ دیکھیں گے قرآن مجید آپ کو یہ دعوت فکر دے گا کہ اگر کوئی نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور جن کے بعد کسی نبی کا کسی طرح بھی کوئی تصور نہیں ہے کہ کوئی نیا نبی آ جائے, تو وہ نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وجہ ہے ہمارے امام حضرت امام اعظم ابو حنیفہ اس معاملے میں اتنے شد و مد رکھتے ہیں کہ آپ نے فرمایا اگر کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کر دے تو اس سے صرف اتنا پوچھنا کہ تیرے پاس دلیل کیا ہے, کوئی اپنا معجزہ دکھا دے, نبی ہونے کی دلیل کیا ہے. جو اتنا سوال کر لے گا وہ شخص پوچھنے والا بھی کافر ہو جائے. جس شخص کے بارے میں سنے کہ کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے اپنے زبان سے کہے وہ شخص کاذب ہے, جھوٹا ہے, وہ نبی نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ میرے آقا نے فرما دیا میرے بعد کوئی نبی نہیں. لہذا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے واضح طور پہ بیان فرما دیا کہ کسی درجے میں کوئی نبی نہیں ہو سکتا. اور جتنے انبیاء علیہ السلام اس دنیا میں آئے ان ساروں کے نام مفرد تھے, مثلا آدم, نوح, عیسیٰ, موسیٰ, زکریہ, یحییٰ, ابراہیم, اسماعیل, سب کے نام مفرد ہیں, کسی کا نام مرکب نہیں ہے کہ دو الفاظ سے اضافت کے ساتھ بنا ہو. ایک جو جھوٹا آتا ہے اس کے ہر کام میں دجل و فریب ہوتا ہے, ہر کام میں لوپ ہول ہوتا ہے. اب یہ ایک نیا نبی آیا جس نے دعویٰ کیا, اس نے کہا غلام احمد, غلام احمد, ایسا اس نام کا کہ جس میں دو الفاظ سے نام بنا ہو, کسی نبی کا نام نہیں. اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیان کرتے ہیں جب حضرت مریم سے سوال کیا یہ بچہ کہاں سے آیا, حضرت مریم نے اشارہ کیا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول اٹھے قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, میں اللہ کا بندہ ہوں, اللہ نے مجھے کتاب دے دی ہے اور مجھے نبی بنا دیا ہے. تو نبی اگر گود میں بھی ہو تو کھل کے نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, یہ نہیں کہ پہلے ہو تو میں مجدد ہوں, بعد میں کچھ عرصے کے بعد میں مسلم ہوں, اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد میں ذلی نبی ہوں, بروزی نبی ہوں. عیسیٰ علیہ السلام نے بتا دیا کہ نبی جب دعویٰ کرتا ہے, نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, قسطوں میں نبوت کبھی نہیں ملا کرتا, بچپن میں بھی ہے, گود میں بھی ہے. تو یہ نہیں کہا کہ میں ابھی نبی نہیں ہوں. فرمایا وجعلنی نبی, اللہ نے مجھے نبی بنا دیا ہے. لہذا جو کوئی یہ دعویٰ نبوت کرتا ہے اس کے بارے میں ہمارا یہ پختہ ایمان ہونا چاہیے کہ وہ شخص کذاب ہے, وہ شخص جھوٹا ہے, وہ شخص کافر ہے, اور اس کے کفر میں شک کرنا بھی یہ بھی کفر ہے. لہذا اس موقع پر جب کہ قدم قدم پر ایمان پہ ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں, طرح طرح سے گمراہ کیا جا رہا ہے, اس موضوع پر کانفرنس کا انعقاد بے حد ضروری تھا تاکہ ہمارے نوجوان نسل کہیں گمراہ نہ ہو جائے اور اپنے ایمان کا سودا نہ کر بیٹھے. لہذا میں حضور مفتی السلام کو اس کانفرنس کے انعقاد پر مبارکباد بھی دیتا ہوں,
اور میں آپ تمام احباب کو یہ دعوت دوں گا کہ جس طرح ہمارے یہاں کوئی چھوٹا سا پروگرام ہوتا ہے ہم چل کے لوگوں کے دروازوں پہ جاتے ہیں, خود کارڈ تقسیم کرتے ہیں, کوئی گھر میں چھوٹا سا فنکشن ہوتا ہے تو یہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا انفرنس ہے. لہذا اس کے لیے ہر شخص ایک ایک دروازے پہ جائے, دعوت دے, تاکہ کوئی شخص ایسا نہ رہے کہ جس کے کانوں تک یہ دعوت براہ راست نہ پہنچی ہو, اور اس دن ایک عظیم اجتماع ہو اور پوری مسجد اہل محبت سے بھری ہوئی نظر آئے, اور علماء آئے تو ان کے دل بھی خوش ہو جائیں, اور حضور موفق اسلام کے دل سے بھی ہماری دعا نکلے. اللہ تعالیٰ میری معروضات کو قبول فرمائے اور ہمیں اس کانفرنس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی سعادت عطا فرمائے. علی علی البلاغ.